بس سمجھے کہ تیری نشان زمانے والے خود مٹیں گے خود مٹیں گے مٹ جائیں گے آدھا تیرے نہ مٹا گے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے ہم چاند کا جلوہ دیکھیں کیا ضرورت ہے کہ ہم چاند کا جلوہ دیکھیں ٹھہرو ٹھہرو زلف ہٹانے کاش میں بس میں نکلوں تو کہیں ہوں ہم دونوں کوئی آپ زہرا بھی ہے حسنِ
لا إله إلا الله.